قرآن مجید کی سب سے زبردست آیت جس کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، فرمایا قرآن مجید کی آیت الکرسی میں، وسیع کرسیہ السماوات والارض، کہ اس کی کرسی نے زمین اور آسمان کو گھیر رکھا ہے۔ ابن عباس رضی اللہ عنہ کہتے ہیں یہاں کرسی سے مراد مودی الخدمین ہیں، یعنی خدم رکھنے کی جگہ، اور فرمایا اللہ عز و جل کی عظمت اس کی کبریائی سمجھنے کے لیے کہ انسان جان لے کہ تمہارا رب کیا ہے، فرمایا مودی القدمین کی مثال ایسی ہے گویا ایک بڑے ریگستان میں جب ایک انگوٹی پھینک دی جاتی ہے، اس انگوٹی کوئی قدر و قیمت نہیں ہوتی اس ریگستان کے سامنے۔ کہا اللہ عز و جل کے جو مودی القدمین، جو الکرسی ہے جس کا تذکرہ آیت الکرسی میں کیا گیا، اپنے رب کی عظمت اور کبریائی کو ہم سمجھیں۔ کہا ابن عباس رضی اللہ عنہ نے ساتوں آسمان اور ساتوں زمینوں کی مثال الکرسی کے سامنے ایسی ہے گویا ریگستان میں ساتوں آسمان اور ساتوں زمینیں انگوٹھی بنا کر پھینک دیے گئے ہیں، الکرسی کی وسعت اتنی بڑی ہے۔ اور کہا الکرسی وہ جو مودی القدمین ہے، اس کی وسعت کا اندازہ لگائیے اللہ کے عرش سے، کہ الرحمن علی العرش استوا، جس عرش پر اللہ مستوی ہے۔ کہا مودی القدمین کی مثال عرش کے سامنے ایسی ہے گویا ایک انگوٹھی بنا کر ریگستان میں پھینک دی گئی، اتنی وسعت اللہ کی عرش کی ہے۔ الحمدللہ رب العالمین، تمام قسم کی تعریف اللہ کے لیے جو مودی القدمین کا خالق ہے، جو عرش کا مالک ہے، تمام قسم کی تعریف اللہ عز و جل کے لیے۔ اس کی عظمت اور بڑائی سمجھ کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کے لیے جو بے چین و بے قرار ہوتے، کہا اللہ عز و جل نے حریص ہے تمہارے متعلق، اتنے حریص ہیں تمہاری خیر کے، تمہاری بھلائی کے، کہ راتوں کو نیند نہیں آتی۔ جب لوگ اسلام قبول نہیں کرتے تو آپ کو ایسا محسوس ہوتا آپ جان گنوا دیں گے سوچ سوچ کر۔ اللہ نے کہا اتنا مت سوچئے، آپ کا کام تو پیغام پہنچانا ہے۔ لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم طرح طرح کے طریقے اپنا کر امت کو نصیحت کرتے، جس میں ایک طریقہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ تھا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی امت کو چند ایسی چیزوں سے آگاہ کرتے، آگاہ کرنے کے لیے قسم کھاتے، جہاں پر بخاری شریف میں 22 مقامات پر اس حدیث کا تذکرہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ملا ہے، جہاں ایسی خاص باتوں سے امت کو روکنے کے لیے، امت کو ڈرانے کے لیے، امت کو نصیحت کرنے کے لیے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہتے، والذی نفسی بیدی، اس ذات کی قسم ہے جس کے ہاتھ میں میری جان ہے۔ اس کے بعد کچھ بات کہتے ہیں، وہ ذات کون ہے؟ مودی القدمین کا مالک، العرش کا مالک، ساتوں زمین اور آسمان، جس مودی القدمین کی حیثیت اس عرش کے آگے ایک انگوٹھی کے مانند ہیں۔